हेलो अस्सलाम वालेकुम डियर स्टूडेंट, क्या हाल चाल है? खैरियत है? ठीक ठाक है। वेलकम टू यूनिवर्सल टीचिंग एकेडमी। यूनिवर्सल टीचिंग एकेडमी के प्लेटफॉर्म से मैं लेक्चर नंबर 30 के साथ आपके सामने हाजिर हूँ और आज हमारा टॉपिक है लैंग्वेज प्रोसेसर्स। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। द फर्स्ट क्वेश्चन इज व्हाट इज लैंग्वेज प्रोसेसर? एक लैंग्वेज प्रोसेसर क्या होता है? A language processor is a system program used to translate computer programs into machine language. एक लैंग्वेज प्रोसेसर क्या होता है? वो एक सिस्टम प्रोग्राम को कंप्यूटर प्रोग्राम से मशीन लैंग्वेज में कन्वर्ट करता है। अब मशीन लैंग्वेज कौन सी होती है? ये वो लैंग्वेज होती है जो सिर्फ प्रोसेसर को समझ में आती है। ये सीरीज ऑफ ज़ीरोज़ एंड वंस होती है। अब थोड़ी देर में मैं आपको मज़ीद इसके बारे में वजाहत करूँगा। बस सिर्फ इतना याद रखें कि ये वो लैंग्वेज है कोई कि सिर्फ कंप्यूटर ही समझ सकता है। एक आम आदमी को अगर आप समझा दें तो वो कहेंगे ये आपने क्या लिखा हुआ है, ये तो 0 और 1 का आपने पेज भर दिया है, टेबल है। तो एक आम इंसान को समझ में नहीं आती, लेकिन प्रोसेसर के लिए वो बड़ी मानी रखता है। उसको ये पता है कि अगर 8 बिट्स का एक ग्रुप मेरे पास आता है और उसमें पहले 3 1 हो, बाद में 2 0 हो, फिर 2 1 हो, फिर 2 0 हो, तो इसका मतलब है मैंने A टाइप करना है। तो ये प्रोसेसर के पास तमाम इंफॉर्मेशन होती है। वो उस बिट्स की सीरीज से पता लगाता है कि मेरे पास ये इंफॉर्मेशन आ रही है और ये मैंने ये काम करना है, मेरे लिए ये इंस्ट्रक्शन है। तो इसको कहते हैं मशीन लैंग्वेज। मशीन लैंग्वेज इज़ डायरेक्टली अंडरस्टूड बाय द कंप्यूटर। मशीन लैंग्वेज एक ऐसी लैंग्वेज होती है जो सिर्फ कंप्यूटर को समझ में आती है। Therefore, all the program must be translated into a machine language before execution by the computer. आगे चलकर जब आप लोग इंशाल्लाह आगे क्लासों में जाएंगे तो आप लोग प्रोग्राम लिखेंगे, तो वो जो प्रोग्राम आप लिखेंगे वो हाई लेवल लैंग्वेज में होगी। लेकिन जब वो हाई लेवल लैंग्वेज आप रन करते हैं, यानी एक एनवायरनमेंट में, जिस एनवायरनमेंट में आप लिखते हैं, तो एक कंपाइलर होता है। वो क्या करता है, वो उस जो प्रोग्राम आप लिख लेते हैं उसको वो चेक करता है, उसके एरर भी निकालता है और प्लस एक काम और करता है, वो आपका जो प्रोग्राम जो आपने लिखा होता है उसको मशीन लैंग्वेज में कन्वर्ट करता है। ये सीरीज ऑफ ज़ीरोज़ एंड वन में कन्वर्ट करता है बिफोर द एग्जीक्यूशन, रन करने से पहले। तो जब प्रोसेसर उसको रन करता है तो वो पहले मशीन लैंग्वेज में कन्वर्ट हो चुका होता है। तो ये लैंग्वेज प्रोसेसर होते हैं। लैंग्वेज प्रोसेसर वो प्रोग्राम्स होते हैं या वो टूल्स होते हैं जो कि एक लैंग्वेज को, हाई लेवल लैंग्वेज को मशीन लैंग्वेज में कन्वर्ट करता है। इसको लैंग्वेज प्रोसेसर कहते हैं। फॉर एग्जांपल, आपने अगर PHP के अंदर प्रोग्राम लिखा है तो जब आप कंपाइलर से उसको गुजारेंगे तो फिर क्या वो मशीन लैंग्वेज में कन्वर्ट हो जाएगा। इसको मैं आगे चलकर एक एग्जांपल से इसको एक्सप्लेन करूँगा। What is the function of compiler and interpreter? Compiler and interpreter are language processors used to translate high-level language programs into a machine language. थोड़ी देर पहले मैंने आपको बताया कि जो लैंग्वेज प्रोसेसर होते हैं ये टूल्स होते हैं जो कि हाई लेवल लैंग्वेज को मशीन लैंग्वेज में कन्वर्ट करता है। अगर मैं पेपर में आ जाए कि व्हाट इज़ द फंक्शन ऑफ कंपाइलर एंड इंटरप्रेटर, तो इनका जो फंक्शन होता है ये सिर्फ और सिर्फ ये क्या करता है, ये हाई लेवल लैंग्वेज को ट्रांसलेट करता है मशीन लेवल लैंग्वेज। अब हाई लेवल लैंग्वेज क्या है? हाई लेवल लैंग्वेज वो लैंग्वेज होती है जिसमें हम प्रोग्राम लिखते हैं, मसलन सी लैंग्वेज, C++, PHP, जावा, पाइथन, ऐसे बहुत सारे लैंग्वेजेस हैं जिसमें ज़्यादातर हम प्रोग्रामिंग लिखते हैं। HTML हो गया, ठीक है। तो ये इसको जब मशीन लैंग्वेज में कन्वर्ट किया जाता है तो वो लैंग्वेज प्रोसेसर होते हैं। और लैंग्वेज प्रोसेसर कौन कौन से हैं? कंपाइलर है, इंटरप्रेटर है। जो कंपाइलर है ये क्या करता है? कंपाइलर और इंटरप्रेटर में थोड़ा सा फ़र्क है। कंपाइलर क्या करता है, पूरे के पूरे प्रोग्राम को यकदम विद इन वन गो उसको ट्रांसलेट कर देता है मशीन लैंग्वेज में। लेकिन इंटरप्रेटर भी वही काम करता है लेकिन थोड़ा सा फ़र्क के साथ करता है।
انٹرپریٹر کیا کرتا ہے، وہ پروگرام کی ایک ایک لائن کو اٹھاتا ہے، اس کو ٹرانسلیٹ کرتا ہے اور پھر ایگزیکیوٹ کرتا ہے. یعنی پہلی لائن کو ٹرانسلیٹ کیا، ایگزیکیوٹ کیا، پھر دوسرا لائن اٹھایا، اس کو ٹرانسلیٹ کیا، ایگزیکیوٹ کیا. لیکن جو کمپائلر ہوتا ہے وہ اس طرح نہیں کرتا، وہ تمام کے تمام پروگرام کو پہلے ٹرانسلیٹ کر لیتا ہے اور پھر اس کو رن کرتا ہے. تو دونوں میں فرق صرف اتنا ہے، باقی کام دونوں کا سیم ہے. ہائی لیول لینگویج کو مشین لیول لینگویج میں کنورٹ کر دو. اس کے بعد واٹ از اسمبلر. اسمبلر کیا ہے؟ ایک پروگرام کالڈ اسمبلر از یوزڈ ٹو ٹرانسلیٹ اسمبلی لینگویج پروگرامز انٹو اے مشین لیول لینگویج. اب ایک اسمبلی لینگویج یہ کون سی لینگویج ہوتی ہے؟ سب سے ٹاپ پہ جو لیئر ہوتی ہے وہ ہائی لیول لینگویج ہوتی ہے، اس کے بعد میڈیم جو لیول ہوتا ہے وہ اسمبلی لینگویج ہوتا ہے، اور سب سے نیچے جو ہے نا وہ مشین لیول لینگویج ہوتا ہے. اب یہاں پہ جو آپ کو پکچر نظر آ رہی ہے یہ مشین لیول لینگویج کی ہے. تو یہ اگر آپ اس کو غور سے دیکھیں تو یہ آپ کو کبھی بھی سمجھ میں نہیں آئے گی، لیکن پروسیسر کو ایزیلی سمجھ میں آتی ہے کہ یہ میرے پاس جو سیریز آ رہی ہے اس کا مطلب کیا ہے. اب یہ جو چیز ہے یہ اسمبلی لیول لینگویج ہے. اب اگر یہ جتنے بھی آپ کو زیروز اینڈ ونز نظر آ رہے ہیں، اگر اس کو آپ الفابیٹ کے لکھ دیں، اگر ایک گروپ کے جو بٹس ہوتے ہیں اس کو ایک الفابیٹ سے آپ ڈینوٹ کر دیں جس کو نومونکس کہتے ہیں، تو اس کو اسمبلی لیول لینگویج کہتے ہیں. اب اس کو میں آپ کو ایک مثال سے سمجھاتا ہوں. فار ایگزامپل جو گاڑی ہوتی ہے، گاڑی کے اندر انجن ہوتا ہے، گیئر باکس ہوتا ہے، اور اس کے ٹائر اور پہیے ہوتے ہیں. اب اگر میں آپ کو کہوں کہ آپ یہ جو گاڑی کا جو پہلے والا ٹائر ہے، رائٹ جو ٹائر ہے فرنٹ ویل، اس کو آپ گھمائیں تو آپ سٹیئرنگ سے اس کو گھماتے ہیں. اب یہ جو سٹیئرنگ ہے یہ آپ یوں سمجھ لیں کہ ہائی لیول لینگویج ہے. ٹھیک ہے جی. اب میں آپ کو کہتا ہوں کہ نہیں، آپ ایک کام کریں، آپ اس کو یہ جو ویل ہے اس کو آپ سٹیئرنگ سے مت گھمائیں، آپ اندر جا کے اس ٹائر کو، اس کے ایکسل کو زور لگا کے گھمائیں، تب بھی وہ ٹائر گھومے گا. تو یہ کیا ہے؟ وہ مشین لیول لینگویج ہے. لیکن اگر میں آپ کو کہوں کہ نہیں، سٹیئرنگ سے بھی نہیں کرنا، ایک درمیانی پات، آپ ایک پانا اٹھائیں، فرنٹ جو بانٹ ہے وہ کھولیں اور یہاں سے آپ اس کو ٹرن کریں، یعنی آپ درمیانی، آپ ٹائر سے پہلے جو ایکسل ہے اس کو گھماتے ہیں، تو پھر کیا ہے؟ یہ کون سی لینگویج ہے؟ یہ مشین لیول لینگویج ہے. لیکن ایک لیئر ہے. یعنی فار ایگزامپل جب بھی آپ ہائی لیول لینگویج میں کوئی کمانڈ دیتے ہیں تو وہ سب سے پہلے مشین لینگویج میں کنورٹ ہو جاتی ہے. پروسیسر کو ہم ڈائریکٹ اپروچ نہیں کر سکتے. پروسیسر ہماری جو لینگویج ہوتی ہے وہ پہلے 0 اور 1 میں کم. لیکن اگر آپ پروسیسر کو ڈائریکٹ ڈیل کرنا چاہتے ہیں تو پھر کیا ہوگا؟ پھر آپ کو اسمبلی لیول لینگویج پہ جانا پڑے گا، یعنی ڈائریکٹ. یا اس کو میں آپ کو ایک اور ایگزامپل سے سمجھاتا ہوں. فار ایگزامپل ایک باس ہے، اس کے ایک پی اے باہر بیٹھا ہوا ہے، ٹھیک ہے، اور پی اے سے اس طرف ایک اور بندہ بیٹھا ہوا ہے جو کہ ڈیل کرتا ہے. اور ہائی لیول لینگویج کو آپ پبلک سمجھ لیں کہ پبلک آتی ہے، پبلک نے کوئی اپلیکیشن دے دی یا کوئی کام کروانا ہو تو وہ سب سے پہلے پی اے کو کہے گا، پی اے وہ اس آدمی کو کہے گا، وہ آدمی پی اے کو، پی اے پھر باس کو بتائے گا اور باس وہ کام کرے گا. اب یہ جو باس ہے یہ آپ یوں سمجھ لیں کہ پروسیسر ہے، جو پی اے ہے یہ آپ یوں سمجھ لیں کہ مشین لیول لینگویج ہے. وہ جو آگے جو بندہ بیٹھا ہوا ہے جو پبلک سے پہلے آتا ہے وہ اسمبلی لینگویج ہے. یعنی وہیں سے بھی ڈائریکٹ اس پی اے کے ذریعے اس کو کنٹرول کیا جا سکتا ہے، لیکن پبلک سے وہ بہت دور ہے. ٹھیک ہے جی. تو یہ اس لینگویج کے ایگزامپلز ہے. یہاں پہ میں آپ کو بتاتا ہوں، یہ اس پکچر میں آپ دیکھ رہے ہیں تو PO00H، یہاں پہ اس کو بتانے کا کوئی ضرورت نہیں ہے کیونکہ آپ کی سمجھ میں ابھی نہیں آئے گی، یہ آگے چل کر ہائی کلاسوں میں آپ کو پڑھا دیا جائے گا. یہاں پہ میں صرف کنسیپٹ دے رہا ہوں کیونکہ جب آپ کے سامنے اسمبلی لینگویج کا لفظ آ جائے تو آپ کے ذہن میں ہو کہ یہ اسمبلی لیول کون سی ہوتی ہے. یعنی مشین لیول لینگویج میں آپ کے پاس کیا ہوتا ہے؟ سیریز آف بٹس اینڈ ونز ہوتے ہیں، لیکن انہی سیریز آف بٹس اینڈ ون کو اگر